اس ثقافتی نظم کے بعد اب میں ایک مکالمہ پیش کرنے کے لیے ساریہ خاتون درجہ دوم دینی گفتگو پیش کرنے کے لیے درجہ دوم کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور پیش کریں. ساریہ خاتون اور فاطمہ خاتون درجہ دوم السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. میری بہن میں آپ سے دینی اسلام کے بارے میں کچھ معلومات کرنا چاہتی ہوں. میری بہن میں اپنی حیثیت کے مطابق جواب دینے کی کوشش کروں گی. آپ اپنا سوال کیجیے. یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد اور والدہ کا کیا نام تھا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے والد کا نام حضرت عبداللہ اور والدہ کا نام حضرت آمنہ تھا. یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کتنے بیٹے تھے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے تین بیٹے تھے جو بچپن میں انتقال کر گئے تھے. یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کا کیا نام تھا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹوں کا نام حضرت جاشن رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس وقت دعوت کہاں اور کس دن پیدا ہوئے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبح کے وقت شہر مکہ میں ربیع کے مہینے میں پیدا ہوئے. یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں تھیں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں تھیں. یہ بتائیے کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کا کیا نام تھا؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کا نام السلام علیکم. وعلیکم السلام.